About to begin our session, Ahmed Faraz, Mohabbat or Inqilab. Our speakers are for this session, Samad Faraz Sahab, Hamid Akhund, Wajid Jawad, Ashfaq Hussain, and moderator Mujahid Barelvi. Let me read about Mujahid Barelvi Sahab. He is a leading journalist, analyst, and commentator, a regular TV personality. He appears on the program Sawal Se Aage on Dawn News. Before this, he worked for the CNBC channel, and for the last two decades, he has been appearing on television without a break. Mujahid has written articles for political journals and newspapers and has authored books on Afghanistan and Balochistan, as well as a book in memory of Habib Jalib. Over to you, sir. Hello. Shukriya, Oxford. और मैं अपने मेहमानों से दरख्वास्त करूँगा मोहतरम वाजिद जवाद साहब से, मोहतरम हमीद आखुंद साहब से, अशफाक हुसैन साहब से, और ख़ास तौर पर फराज साहब के जो शिबली हैं इसलिए मसरूफ़ नज़र आते हैं पार्लियामेंट में, लेकिन जो असल फराज साहब का जो काम किया है और पीछे रह के किया है वो सरबत ने किया है, इसीलिए बड़े लड़ते झगड़ते पता नहीं किस तरह तीन फ्लाइटें बदलकर सरमात इस्लामाबाद से यहाँ कराची पहुँच गए। तो मैं दरख्वास्त करूँगा सरमत हमीद साहब, अशवाक शुक्रिया ऑक्सफोर्ड। और एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान सरहद पर जो महादाराई थी और जो गोलाबारी हो रही थी उसमें बड़े परेशान थे हमारे ऑक्सफोर्ड के लोग कि आखिर मेहमान किस तरह जमा होंगे, ख़ास तौर पर जो लाहौर और इस्लामाबाद और पाकिस्तान से बाहर के लोग, यकीनन उसमें कुछ नहीं आ सके। लेकिन ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि यहाँ पर वैसे तो हर दूसरा ही ऐसा होगा जो फराज साहब से अपनी आशनाई, अपनी मोहब्बतें, अपनी रफाकतें, अपनी यादें रखता होगा, लेकिन जिन लोगों को मैंने ज़हमत दी है वो कुछ ज़्यादा करीब रहे हैं, और मुझे इल्म है कि जो बहुत ज़्यादा करीब होते हैं वो ज़्यादा जो है वो बातें नहीं बताते जो लोग जानना चाहते हैं। बाकी बातें सबको पता है कि भाई फराज साहब खूब चाहे जाते थे, जहरा जबीनों की महफिल में खूब चहचहाते थे, शामों में खूब हमारे प्रेस क्लब में झूमे मचाते थे, लेकिन आज मैं कोशिश करूंगा कि इन लोगों से और एक और बड़ा काम हमारे वाजिद जवाद साहब ने किया है, और फैज़ साहब के बाद उन्होंने फराज साहब की पूरी कुलियात यहाँ पर दे दी है, और जब मुझे मौका मिलेगा प्रोग्राम के लास्ट 10 मिनट में जो फराज साहब का अच्छा शेर सुनाएगा उसे ये किताब, इन्होंने वैसे कोई कीमत नहीं रखी है, ये किताब मुफ्त दी जाएगी, ज़्यादा अच्छा शेर सुनाएगा दो दी जाएंगे, ठीक है भाई साहब? और फराज चाहिए कितनी मोहब्बतें तुझे, और फराज चाहिए कितनी मोहब्बतें तुझे, माओ ने तेरे नाम पर बेटों के नाम रख दिए, माओ ने तेरे नाम पर बच्चों के नाम रख दिए। तो फराज साहब की मैंने कहा कि जो साहिबजादगान थे और जो अदीबों और शायरों और दानिशवरों के जो औलादें होती हैं, मसलन हम भी सहाफ़त की दशनवर्दी में रहते हैं, दो बच्चियां हैं, लोग पूछते थे कि जब जन्म शुरू हुआ कि कितनी बड़ी है आपकी बच्ची, तो मैं बता देता था हाथ से एक इतनी बड़ी और एक इतनी बड़ी, क्योंकि रात के जिस पहर में दाखिल होते थे बच्चे सो रहे होते थे, और जब बच्चे बाहर जाते थे तो फराज साहब नहीं होते थे। तो फिर मैं ये सरमत से ये पूछूंगा कि फराज साहब को तो हमने हमेशा जलसों में, जुलूसों में, जेलों में, गैर मुल्क से बाहर देखा, आप ही से आगाज़ करता हूँ
कि मुझे नहीं याद कि कभी उन्होंने अव्वल तो अपनी औलाद का जिक्र किया हो, तो आपने अपने वाले साहब को देखा था पूरा उस तरीके से? हाँ जी, किस तरीके से? वैसे तो माशाल्लाह बहुत काफ़ी उम्र हो गई थी उस वक्त भी, उसके बावजूद भी मुझे और हमीद आखुन को और अशवाक को यकीनन रश्क आता था कि हमारे पास इस तरह लोग क्यों नहीं मिलने आते। हाँ सर, मत नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा कि फराज साहब ने शायद अपनी ज़िंदगी का ज़्यादा वक्त अपने दोस्तों, अजीज़ों और चाहने वालों के दरमियान गुजारा है। मेरे साथ जो उनका एक ताल्लुक़ था, वो मेरे लिए मेंटर थे, ही वॉज़ अ मेंटोर टू मी। एक उन्होंने मुझे हमेशा बड़ी साउंड एडवाइस दी, जिस तरह उनकी शायरी में मोहब्बत और इनकलाब के एलिमेंट्स थे, उनकी ज़िंदगी में भी या मोहब्बत थी या इनकलाब था, और इट वॉज़ डिवॉइड ऑफ एनी हिपोक्रेसी, तो उनका बहुत ब्लैक और वाइट थे। और मेरा ये ख्याल है कि जब असूल पसंदी, हक परस्ती जो है, इट कम्स एट अ प्राइस, और वही असूल पसंदी उनकी ज़िंदगी में भी थी, बल्कि उन्होंने आज तक मेरी कभी सिफारिश नहीं लगाई, लेकिन अपने जानने वालों के बच्चों की वो सिफारिश लगा देते थे। सो वो असूल पसंदी जो थी वो हमारे दरमियान भी इंस्टिल की थी, और उन्होंने एक खुददारी का, सेल्फ रिलायंस का एक जो डॉक्टर, वो उससे इंडॉक्ट्रिनेट किया था हमें। एक बाप की हैसियत से आपने सही कहा कि सुबह जब वो निकलते थे तो हम सो रहे होते थे, और जब रात को हम आते थे तो वो सो चुके होते थे। उस हवाले अच्छा, एक और बात भी कि मैं तो एतराफ़ करता हूँ, आपकी पिटाई किससे करते थे? कोई मिसरे से करते थे, नज़म से करते थे, गज़ल से करते थे? ये हो नहीं सकता कोई बेटा जो अपने बाप के हाथों ना पिटाओ। नहीं, वो मेरा ख्याल है रिवायती अंदाज में, वहाँ पे शेर और वो नहीं होते थे, बट वो वैसे किस बात पे? अच्छा, उन्हीं बातों पे होती होगी जिन पर खुद फराज साहब पिटते होंगे। बिल्कुल, देखें मेरा ख्याल है कि एक चीज़ पे उन्होंने कभी मेरी, मुझे उन्होंने ही डांटा कि जब भी एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स आते थे तो उसमें कोई फ़ख्र की बात नहीं है, लेकिन उर्दू में मेरे सबसे कम नंबर होते थे। और वो मेरा हमेशा से ही साइंस की तरफ ज़्यादा रुझान था। मैंने गालबन जो एक क्रिएटिव परसूट्स थे, और इस एक ऐसे घर में जिसमें मैं पैदा हुआ, जिसमें पला बढ़ा, जहाँ पे हर रोज़ महफिलें जमती थी, तो मैंने म्यूज़िक को डिस्कवर किया एट अ समवॉट लेटर स्टेज इन माई लाइफ, इन माई टीनेजर्स। और मेरा ख्याल है कि उस परवरिश का नतीजा ये हुआ कि मैं म्यूज़िक की तरफ मेरी रगबत हुई, मैंने बल्कि और फराज साहब को पढ़ा भी उस तरह म्यूज़िक की तरफ, सुनेंगे भी जी, बल्कि फराज साहब, मैंने चंद साल पहले एक म्यूज़िकल डेडिकेशन दी थी उनकी बरसी पे, सो उसका म्यूज़िक मैंने कंपोज किया था, और फराज साहब की उसमें सेलेक्टेड वर्सेज, एक नज़म है शायर तन्हा तन्हा की पहली नज़म, उसकी सिलेक्टेड वर्सेस तैतुल लव्स थी उसमें। तो अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं आप नहीं, मैं आपको अभी नज़म के नज़म पे हो जाएगी, लेकिन थोड़ा सा वो भी सुनूंगा, और फराज साहब को भी हमने महफूज किया, हमीद ने दिया है, ज़रा आगे बढ़ते हैं। एक ही होता था कि 80 की दहाई में और 90 की दहाई में आपको इल्म है कि बड़ा जबरो सितम का दौर होता था, और फराज साहब को हम बुला लिया करते थे प्रेस क्लब में, तो वो कहते थे भाई शाम को किसी को लेने मत भेजना, तो हमें बड़ी फिक्र होती थी कि अगर फराज नहीं आए, जालिम नहीं आए, मुशायरा नहीं होगा। मैंने किसी को कह दिया है, अब हमें पता ही नहीं चले कि कौन एयरपोर्ट जाए, फराज साहब को ले जाए, और फिर ये इंतज़ार के आए ना आए। एक बार वो जो है वो साहब कहीं बाहर थे, लेकिन फराज साहब सीधे प्रेस क्लब में आ गए डांटते हुए, ना पैसे देते हो ना गाड़ी भेजते हो। मैंने कहा जी वो साहब कहाँ गए? कहने का हमीद आखुन की कह रहा हूँ ना तुम, वो क्या हुआ बाहर? तो मैंने कहा हमें बता देते। तो हमीद आखुन की जो यादें हैं फराज साहब से, मुझे इल्म है कि बहुत अरसे तक इन्होंने पोशीदा रखी, कुछ मुझे पता चली। एक आध बार मैंने छापा मारने की कोशिश भी की कि जब शामों को जब जहरा जबीनों में मनाजात हो तो हम भी उसमें शरीक हो सकें, लेकिन मुश्किल से दाखिल हो पाते थे। जी हमीद, मैं उनमें शरीक नहीं था। एहतमाम करते थे। दो बातें कहीं, एक तो ये कि जो फराज का अच्छा शेर पढ़ेगा उसको एक किताब मिलेगी, जो उससे ज़्यादा पढ़ेगा उसको दो मिलेंगी, तो ये एक तयशुदा बात थी कि फराज की और मेरी दोस्ती इस बात पे कायम थी कि मैं कभी उसका शेर सही नहीं पढ़ सकता था। और हमने ये भी कहा हुआ स्टेज पे, बल्कि कहा था उसने, कहा कि मैंने कहा कि जिस रोज़ मैं इसका शेर सही पढ़ लूँगा उस दोस्ती ख़त्म हो जाएगी। और जो
ये किताब वाली बात हुई उसमें मुझे याद आया कि मैं हकीम सईद साहब के यहाँ जब वो कैटे का गवर्नर थे तो उन दिनों में मैं सेक्रेटरी टू गवर्नर था, तो फराज मुझसे मिलने आए। हकीम साहब को पता लगा तो उनका कि मैं भी फराज से मिलना चाहता हूँ, तो मैं और फराज गए और बातें करते रहे। हकीम साहब ने उनसे कहा कि फराज साहब, मैं आपको ये जानकर खुशी होगी कि मैंने एक कानून निकाला है कि जेल में जो कुरान शरीफ याद कर लेगा उसको 6 महीने मतलब कैद उसकी जो है वो माफ़ हो जाएगी, जो पढ़ लेगा उसकी 6 महीने कैद माफ़ हो जाएगी, जो याद कर लेगा उसकी 1 साल। फराज ने कहा अगर वो पहले ही याद हाफिज हो और जेल में आए तो उसका क्या होगा। तो ये इस तरह के लोग जो हैं इनकी एक ये मतलब स्पेशल लोग होते हैं, उनकी पिक्यूलैरिटीज़ अपनी होती हैं, उनको समझना भी मुश्किल होता है, उनके साथ वक्त गुजारना भी मुश्किल होता है। लेकिन ये दिल के बज़ाहिर कितने भी सख्त लगते हों आपको, दिल के बड़े सेंसिटिव होते हैं और फराज दिल के बहुत सेंसिटिव थे। ये भी एक अच्छी बात है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की तरफ से आज फराज के हवाले से एक सेशन है, वरना हमने जो फराज को या जालिब साहब को जिस तरह से ट्रिब्यूट पे करना है उनके जाने के बाद, वो हमने नहीं किया है। और वो इस वजह से भी नहीं किया है क्योंकि ये इनके कद जो है वो इस वक्त के जो लोग हैं उनसे कहीं ऊंचा है। मुझे आप माफ़ कीजिएगा, मैं बड़ी तल्ख बातें अभी से तल्ख ना करें, मीठी बातें करें। इस वजह से एक फरा मुझे ये महसूस होता है कि एक हसद है जो उसकी ज़िंदगी में भी लोगों को था और अब भी है। उसका एक वाकया मैं, चूँकि ये एक रिकॉर्ड की बात है, मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि वो जो अवार्ड जो उन्होंने वापस किया था मुशर्रफ के दिनों में, उसकी जब मीटिंग हो रही थी तो होता ही है कि कैबिनेट डिवीज़न में फ़ाइनल सिलेक्शन के लिए तमाम चीफ सेक्रेटरीज आते हैं प्रोविंसेस के, और वो अपने प्रोविंस की बात करते हैं कि इनको वो अवार्ड दिया जाए। फ्रंटियर से फराज का नाम आया था। मैं वो अटेंड कर रहा था मीटिंग इन व्यू ऑफ चीफ सेक्रेटरी सिंध, सलीम शकील दुरानी साहब थे फ्रंटियर से, उन्होंने वो केस प्रेजेंट किया, तो उस पर बहस हो रही थी कि आया फराज इतने बड़े शायर हैं या नहीं है, कुछ लोग ये कह रहे थे। तो जब उनको बताया गया और जब बात तय हुई तो नोबडी हैड एनी आंसर टू दैट, फराज वाज द ओनली कैंडिडेट हु डिजर्व्ड अवार्ड ऑफ दैट नेचर। लेकिन बदकिस्मती ये कि उस मीटिंग में एक मेंबर, अगर कभी मौका मिला तो नाम भी ले लूँगा, लेकिन चूँकि ये कहते हैं कि तलख बात ना करें तो नहीं कर रहा, जो उनकी जगह पे उनके जानशीन होके आए थे एकेडमी ऑफ लेटर्स पे, उन्होंने अपना डिसेंट रिकॉर्ड करवाया और वो ख़ुद भी शायर। मैं बड़ा हैरान हुआ, लेकिन डिसेंट रिकॉर्ड कराने के बाद दूसरे साल उन्होंने अपने आप को कराची के गवर्नर से ख़ास रिकमेंड करवा के वो अवार्ड दिया। वो एक शायरों का कहा जाता है कि दोस्त कम होते हैं, और अशवाक यहाँ मौजूद हैं, फराज साहब का शेर है ना कि तुम तकल्लुफ़ को भी अखलास समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। तो लेकिन अशवाक जो हैं कनाडा में कोई 40 साल तक फराज साहब की मुझे याद है दोस्ती निभाते रहे। मुझे जालिब साहब कहते थे कि भाई देखो, शायर किसी दूसरे शायर का दोस्त नहीं हो सकता, ये इन लोगों ने, शायरों ने मुझसे पुलिस से ज़्यादा बदसलूकी की है। तो अशफाक जो आप तो शायरी शुरू की थी, फराज साहब ने कनाडा आना शुरू किया, मेज़बानी की, तो और किसी को मेज़बान रखना शायर को बड़ा मुश्किल काम होता है। जालिब साहब ने जो बात कही वो सही है, तो मैं उनसे दोस्त की तरीके, वो शायर के ऐसे से नहीं मिलता ना, मन के फ़ैन के ऐसे से, छोटे के ऐसे से मिलता था, इसलिए हमारे उनसे यहाँ पे 2 दफ़ा देखा था। पहली दफ़ा तो मुलाकात यहाँ हुई थी 74 में, जो कैटरक हॉल में मुशारा हुआ था मज़दूरों का, जिसमें आप वन ऑफ द ऑर्गेनाइज़र थे। तो उस मुशारे में ये ख़ास बात हुई कि उस ज़माने में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, और आफ्ताब के मोहम्मद शेर पाव जो उनका, उनको ब्लास्ट में मर गए थे, तो उस पर उन्होंने नज़म लिखी थी। यहाँ पर बलोच स्टूडेंट और पख्तून स्टूडेंट्स के लोग सब, चूँकि यौम मई का था, लेफ़्ट के सब लोग थे,
تو انہوں نے پیچھے سے شور مچانے سے کر شر پاؤ کی نظم نہیں سنا کیٹرک ہال میں. لیکن آگے سپت حسن صاحب بیٹھے تھے, انہوں نے شام کہا نہیں بھائی سنو جو وہ بات کرے. انہوں نے کہا کچھ بھی ہو میرا وہ دوست تھا اور میں اس پہ لکھوں. بڑی بات تھی اور سب کے سامنے, مطلب یہ جیسے جو اندر سے ایک جرأت مند شخصیت ہوتی وہ تھی. تو ایسے ان کو دور سے دیکھنے کا موقع ملا. یہ اتفاق ہے کہ 1982 میں جب وہ ایگزائل میں جس زمانے میں وہ گئے تو اس زمانے میں ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع ملا. یہ پیریڈ تقریباً 24 سے 25 سال تک رہا. تو اس میں وہ میں نے کہا نا شاعروں کی میزبانی مشکل کام ہوتی ہے. فراز صاحب اس قسم کے نہیں تھے. یہ وہ دو قسم کی شخصیتیں تھیں. جیسے آپ مل رہے ہیں ہمارے گھر میں تو وہ ایک فیملی ممبر کے طور پر رہتے تھے. اور مطلب چھوٹی سی میں بات بتاؤں کہ شام کو جیسے شراب وغیرہ پیتے تھے تو جب وہ ہمارے ان لاز ہمارے گھر میں آ کے بزرگ تھے تو شام کو بیٹھا تو میں نے کہا فراز صاحب لے آؤں. کہ نہیں نہیں یار وہ ڈیڈی وغیرہ ہیں تو کہ باہر چل کے پیتے ہیں. تو مجھے اب تک اچھی بات لگی ان کی کہ ان احترام کے گھر میں کہ میرے فادر ان لا تو ان کے بھی اس حساب سے ظاہر ملاقات بھی ہوتی تھی. یہ بہت کم لوگوں میں مہذب طریقہ ہے یہ. اس میں اب ہوتا یہ تھا کہ بہت سے لوگ ان کے جو گرد ہوتے تھے اگر وہ ان سے شعر شاعری اور ادب کی باتیں کریں گے تو اسی موضوع پہ بات کریں گے. اب لوگ وہاں بہت سے ایسے جمع ہو جاتے تھے, او شراب صاحب تن پینا سی میں اکیلے کے آیا بوتل میرے کاٹ, تو پھر وہ کیا کریں گے, وہ پھر بات ہی اس سے نہیں ہوگی. ایک جگہ ہم لوگ چلے گئے, وہ اس میں کھانا کھا رہے تھے تو وہ جو باورچی تھا وہ بار بار آ کے, چھوٹی سی ریسٹورنٹ تھا پاکستانی, وہ آ کے اپنا حافظ کی غزل لوگ کرے. وہ میں نے خسرو کی اس نے سب غلط سلط شعر کہ یار اس سے کو ہمیں روٹی کھانے دے بھائی. تو نہیں بھی بات کرتے تھے لیکن جہاں اچھی گفتگو ہوتی تھی اس میں وہ گفتگو کے بادشاہ تھے. جس محفل میں وہ میں اس طرح آؤں گا. ارے بھائی بھائی آپ کا سیاست سے تعلق تجارت سے تعلق ابھی غالب کو کہ بڑے اچھا اشعار مجموعہ کارا اور فراز صاحب کو تو کون سا ایسا شعر آیا کہہ کے اس کے بعد آپ نے کہا نہیں اس کا اکٹھا کلیاتی کرنی ہے. جی بھائی بھائی اور ہاں وہ شعر میں کچھ پہلا وہ سننا بھی میں چاہوں گا آپ سے انتخاب میں سے. میں ضرور پیش کروں گا. بہرحال میں نے میں سمجھتا ہوں کہ اظہار کے لیے الفاظ ہی میں ہم لوگ اظہار کرتے ہیں اور سب سے لطیف پیرایا جو اظہار کا ہے وہ شاعری ہے. اور اگر آپ ایک گراف پلاٹ کریں تو ایکسٹریم پہ شاعری آئے گی اور دوسرے ایکسٹریم پہ گالی آئے گی. تو اظہار کے پیرائے میں جو شخص بھی کوئی اچھی بات کرتا ہے اور جسے خوبصورت پیرائے میں تو مجھے رشک بھی ہوتا ہے اور اس کو پسند بھی آتا ہے. کم از کم اس میں ایسا ہے اس میں کہ جو اس پہ گزرتی ہے وہ خوبصورت الفاظ میں بیان کر سکتا ہے. تو کون سا شعر لگا جو آپ نے کہا ہاں بھائی اس کا کلیات کریں؟ اچھا شعر ایک کی بات نہیں ہے, کئی بے شمار شعر ہیں. اس طرح آپ کو معلوم ہی ہے کہ کتنے اشعار جو ہیں فراز صاحب کے وہ ضرب المثل بن چکے ہیں جی. اور ان میں میں چند ایک آپ کو پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے ایک بتایا کہ تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا. پھر یہ کہ ان کا شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلا دے جاتے. ایک یہ بھی تو انداز علاج غم جہاں ہے اے چارہ گرو درد بڑا کیوں نہیں دیتا. یہ غالب کے شعر کا ایک شعر ہے کہ میں نے اس میں موازنہ کیا ہے کہ بہت سارے غالب اور میر کے اشعار کو کس طرح فراز صاحب نے پیش کیا ہے. اور ایک منٹ اس دوران آپ نے بہت کم ٹائم دیا تیاری کا. نہیں میں اب غالب کا ہے کہ خوش ہوتے ہیں پر وصل میں یوں مر نہیں جاتے آئی شب ہجراں کی تمنا میرے آگے. تو فراز صاحب کہتے ہیں آج اس نے شرف ہم سری بخشا اس طرح کہ مجھے خواہش منزل نہ رہے. پھر اس طرح یہ رنج سے خوگر و انسان اگر تو مٹ جاتا ہے رنج مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کیا آسان. اس طرح ایک یہ بھی تو انداز علاج غم. میں ایک آسان شعر پڑھ دیتا ہوں. فراز تجھ کو نہ آئی محبتیں کرنی فراز تجھ کو نہ آئی محبتیں کرنی یہ کیا کہ سب سے بیان دل کی حالتیں کرنی. اور یہ کیسا وصل ہے یہ کیسا وصل ہے تو سامنے ہے اور اب سے شمار اب سے جدائی کی ساتھیں کرنی. اور ایک اگر اجازت دیں ایک ان کا ابھی اشواق سے بات ہو رہی تھی
تو فراز صاحب کا سینس آف ہیومر بڑا مشہور تھا. اب یعنی آپ یہ دیکھیے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں مولانا کوثر نیازی کے سبب حمید آپ کو یاد ہوگا وہ ماتوب ہوئے, تو ان کا ٹرانسفر جو ہے وہ اشرف نے بتایا کہ اب دیکھیے ٹرانسفر فراز صاحب کا کر دیا اسلام آباد سے کوئٹہ نہیں زیارت, وہ زیارت بھی کوئی وہاں سے 3 گھنٹے کا آگے کا فاصلہ. تو جج کے سامنے پیش ہوئے فراز صاحب, ان سے کہا دیکھیے جناب میرا اسلام آباد میں بچے ہیں میرا گھر ہے, تبادلہ ہی کرنا تھا تو کراچی میں کر دیتے, دوست احباب بہت ہیں لاہور کر دیتے پشاور کر دیتے, میرا اپنا شہر ہے, یہ کوئٹہ بھی نہیں کرا وہاں بھی دوست ہیں یہ زیارت کیوں کرا؟ انہوں نے کہا فراز صاحب دیکھیے زیارت کتنی پرفضا جگہ ہے اور قائد اعظم محمد علی جناح کو جی صحت کے لیے جب ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو ان کو زیارت لے کے جایا گیا تھا. فراز کہتے ہیں دیکھیے قائد اعظم کس حالت میں واپس آئے تھے. جی تو بھائی نظم گنگناؤ تو پھر میں آپ کا بھی سنوں گا سرمت. جملوں کا تو یہ ان کا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ آدمی شہید ہو جائے لیکن جملہ اگر آ رہا ہے زبان پہ تو اس کو مت. ایک دفعہ لطیفہ کہ محفل میں ایک بیٹھے ہوئے تھے, میں سین فرانسسکو کی بات ہے وہاں پہ کچھ دوست بیٹھے ہوئے تھے تو کسی نے ایک لطیفہ وہاں سنایا. اچھا اس یہ بات آپ نے غالب کی گئی کہ جو ہے فراز صاحب جو تھے سب سے زیادہ متقی جس کے تھے غالب کے تھے, یعنی غالب ایک طریقے سے سرہانے رکھ کے سونے والے شعرا ہوتے تھے, اور بیشتر جو لوگ ان کے شاعری کو پڑھیں گے دیکھیں گے غالب کی زمینوں میں بیشتر غزلیں آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں وہ بھی غالب کے حوالے سے کہیں آئیں گے. تو وہاں ان کا ایک دن کہنے لگا, کہنے لگا بھائی دیکھو بات یہ ہے کہ اگر انسان زندگی کی کوئی بھی سچویشن ہو اگر آدمی کو غالب یاد ہے تو کوئی نہ کوئی شعر غالب کے دیوان میں ضرور ملے گا. تو پھر کسی آدمی نے بات ختم ہو گئی تو کسی آدمی نے ایک لطیفہ سنایا کہ ایک چڑیا گھر تھا وہاں پر جو شیر کے پنجرے کی نگرانی کرتا تھا, بہت بارش ہوئی شہر میں تو اس نے کہا راستہ وستہ بند ہے چلو آج یہیں سو جاتے ہیں صبح اٹھ کے جائیں گے. وہ وہیں سو گیا شیر کے پنجرے کے پاس, اس کی بیوی رات کو اس کو ڈھونڈتی ہوئی آئی تو اسی راستے سے کہ گھر نہیں پہنچا, دیکھا وہ شیر کے پنجرے کے پاس سو رہا ہے تو اس نے ایک لات ماری میاں کو, کہنے بزدل بیوی کے ہوتے ہوئے شیروں کے پاس سو رہے. تو فراز صاحب جب یہ بات ہوئی, میں غالب کو بس سوال سے بتا رہا ہوں, تو اس نے کہا کہ فراز ابھی آپ نے کہا تھا کہ غالب کیا اگر یاد ہو اور کوئی سچویشن تو اس پہ کوئی سچ ہے, کہنے لگے ہاں مجھے کہنے میں تو پریشان ہو گیا پہلے اشفاق کہ یہ کیسے یہ عجیب سچویشن ہے, لیکن ایک دم مجھے شعر یاد آ گیا, دہانے شعر میں جا بیٹھیو لے کے نئے دل نہ کھڑے ہو جیو خوبان دل آزار کے پاس. اور وہ اتنا خوش تھے کہ ان کو غالب کا یہ شعر اس وقت یاد آ گیا. جب سے محفل میں بیٹھے ہوئے کوئی سوال کر دے آپ اتنی لمبی تقریر کر رہے غالب غالب اور وہ اور نکالا یہ ان یوژل شعر, تو کہنے لگے مجھے اس اپنے آپ پر اپنی پیغمبری پر مجھے یقین ہے. جی سرمت میں حمید آپ کی طرف آتا ہوں جو نظم. اچھا وہ ہے تو نہیں گٹار وٹار تو کوئی مطلب گٹار تو نہیں لا سکے, ہم پہنچ گئے ہیں بڑی مشکل سے گٹار کے بنا. تھوڑا سا میں اس نظم کے حوالے سے اس کی بیک گراؤنڈ دینا چاہتا ہوں کہ نظم کیوں اس سے کیوں میں متاثر ہوا. اس سے میں متاثر اس لیے ہوا بیکاز یہ ایک شاعر کی جرنی کو آؤٹ لائن کرتی ہے یہ پوری نظم, کہ ایک دربار کی تفریح سے ایک لوگوں کے لیے ایک بہت طاقتور آواز جو شاعر کی, تو وہ پوری ایک ٹرانسفارمیشن آف اے پوئٹ, اور وہ میرا خیال ہے کہ آج کل کے حالات سے بڑی ریلیونٹ ہے کہ جہاں پر ہم لوگ ہم سب کے اوپینینز ہیں لیکن آواز بہت کم لوگوں کی ہے. تو اس کو ڈلیوری میں کوئی کوتاہی ہو جائے تو اس کی پہلے سے معذرت کرتا ہوں. بتائیں حمید آخون کی طرح مت پڑھیے گا. جس آگ سے جی آج جل اٹھا ہے اچانک, پہلے بھی میرے سینے میں بیدار ہوئی تھی. جس آگ سے جی آج جل اٹھا ہے اچانک, پہلے بھی میرے سینے میں بیدار ہوئی تھی. جس کرب کی شدت سے میری روح ہے بے کل, پہلے بھی میری زیست کا آزار ہوئی تھی. جس سوچ سے میں آج لہو تھوک رہا ہوں, پہلے بھی میرے حق میں یہ تلوار ہوئی تھی. وہ غم غم دنیا جسے کہتا ہے زمانہ, وہ غم مجھے جس غم سے سروکار نہیں تھا. وہ درد کے ہر دور کے انسان نے جھیلا, وہ درد میرے عشق کا معیار نہیں تھا. وہ زخم کے ہر سینے کا ناسور بنا تھا, وہ زخم مجھے باعث آزار نہیں تھا. دنیا نے تڑپ کر میرے شانوں کو جھنجھوڑا,
دنیا نے تڑپ کر میرے شانوں کو جھنجھوڑا، لیکن میرا احساس غمِ ذات میں گم تھا۔ آتی رہیں کانوں میں المناک پکاریں، لیکن میرا دل اپنے ہی حالات میں گم تھا۔ میں وقت سے بیگانہ، زمانے سے بہت دور، جاموں میوں میناؤں خرابات میں گم تھا۔ دربار کی تفریح کا سامان تھا میرا فن، ہاتھوں میں میرے ظرف گدا لب پہ غزل تھی۔ شاہوں کی ہوا خانی میرا ذوق سخن تھا، ایوانوں کی توصیف و ثنا اوج عمل تھی۔ اور اس کے عوض لال و جواہر مجھے ملتے، ورنہ میرا انعام فقط تیغ اجل تھی۔ چھیڑے کبھی میں نے لب و رخسار کے قصے، گاہے گلو بلبل کی حکایت کو نکھارا، گاہے کسی شہزادے کے افسانے سنائے، گاہے کیا دنیائے پرستاں کا نظارہ۔ میں کھویا رہا جن و ملائک کے جہاں میں، ہر لہجہ اگرچہ مجھے آدم نے پکارا۔ میں کھویا رہا جن و ملائک کے جہاں میں، ہر لہجہ اگرچہ مجھے آدم نے پکارا۔ برسوں یوں ہی دل جمیے اور رنگ کی خاطر، سو پھول کھلائے کبھی سو غم جھیلے۔ میں لکھتا رہا ہجو بغاوت منشوں کی، میں پڑھتا رہا کسر نشینوں کے قصیدے۔ ابھرا بھی اگر دل میں کوئی جذبہ سرکش، اس خوف سے چپ تھا کہ کوئی ہونٹ نہ سیدھے۔ لیکن یہ تلسمات بھی تا دیر نہ رہ پائے، آخر میو میناؤ دف و جنگ بھی ٹوٹے۔ یوں دست و گریباں ہوئے انسان و خدا بند، نخچیر تو تڑپے کف سے رنگ بھی ٹوٹے۔ اس کشم و کش ذرہ و انجم کی فضا میں، کشکول تو کیا افسر و رنگ بھی ٹوٹے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ میرے یاروں نے بڑھ کر قاتل کو پکارا، کبھی مقتل میں صدا دی۔ گاہے رسن و دار کے آغوش میں جھولے، گاہے حرم و دیر کی بنیاد ہلا دی۔ جس آگ سے بھرپور تھا ماحول کا سینہ، وہ آگ میرے لوح و قلم کو بھی پلا دی۔ اور بس اور آج شکستہ ہوا ہر توقع تلائی، اب فن میرا دربار کی جاگیر نہیں ہے، اب میرا ہنر ہے میرے جمہور کی دولت۔ اب میرا جنوں خائف تعزیر نہیں ہے، اب دل پہ جو گزرے گی وہ بے خوف کہوں گا، اب میرے قلم میں کوئی زنجیر نہیں ہے۔ تو حمید آپ شعر تو اچھی طرح نہیں پڑھ چکے، لیکن جو تکلفی اور جو تعلق آپ کا تھا، اور جیسے میں نے کہا کہ ان کا سینس آف ہیومر بہت تھا، پتہ نہیں آپ جو شیئر کرتے تھے لوگوں کے سامنے کرے، میں تو خیر اگر کر سکتا ہوں آپ، مجھے علم ہے بڑے بھاری بھرکم اور بڑے پختہ کار آپ سرکاری افسر رہے، اس لیے اس زمانے میں ذرا تکلف بھی خیال ہوتا تھا۔ فراز کی محفل بڑی بسار بڑا مشکل کام ہوتا تھا۔ نہیں، فراز بہت پیارے اور عزیز دوست تھے میرے، اور جب پاکستان نیشنل سینٹر میں ہم دونوں تھے تو مولانا کوثر نیازی کی وجہ سے مجھ پہ اور فراز پہ کانسٹنٹ ایک عذاب رہتا تھا یا عطاب رہتا تھا، لیکن کبھی فراز نے اس کو اتنی اہمیت نہیں دی۔ اس وجہ سے فراز کہتا تھا یہ کیا، مطلب اس کو کافی محروم برا بھلا کہتا تھا۔ لیکن ایک جو فراز کی خوبی تھی وہ یہ کہ منافق نہیں تھا، اور جو بھی شخص اس کے سامنے ہو، جو اس نے کہنا تھا وہ کہہ دیتا تھا۔ ہمارے ایک ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھے، اعجاز فاروقی ان کا نام تھا، ان سے ان کی بنتی نہیں تھی۔ صبح واک پہ جب نکلے تو فراز جا رہے تھے، تو اعجاز فاروقی کتے کے ساتھ جا رہا تھا، تو رک گئے فراز۔ تو اعجاز نے کہا کہ فراز کیا ہے، کہتے نہیں I am just seeing a dog is known by the company he keeps. تو میری جب پہلے فراز سے ملاقات ہوئی تو کراچی یونیورسٹی میں ہم دونوں آئے تھے پاکستان نیشنل سینٹر کی طرف سے انٹرویو لینے کے لیے، اور وہ پہلی ملاقات بھی تھی۔ اور اس سے پہلے جو میری اور فراز کی ملاقات تھی، فراز نے مجھ پہ کیس کیا تھا۔ اچھا، یہ شاید کم لوگوں کو معلوم ہو۔ پاکستان نیشنل سینٹر میں پشاور سے فراز نے اپلائی کیا تھا، حیدرآباد سے میں نے کیا تھا،
مجھے حیدرآباد سے نوکری ملی، فراز کو وہاں نوکری نہیں ملی، اور فضل حمید ایک تھے ان کو جگہ ملی. مارشل لاء لگا تو فراز نے اپیل کی، تو اس میں دونوں میرا اور فضل حمید کا نام تھا. میں تو خیر پروسیس سے آیا تھا انٹرویو وغیرہ دے کے، تو میں نکل گیا اس سے. تو جب پہلی میٹنگ ہوئی تو مجھے کہا کہ مجھے احساس ہے کہ تمہیں تمہارے شاید دل میں میرے خلاف آنے گئی، ایسی تو کوئی بات نہیں. لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ بات ہے 1969-70 جب انٹرویو لے کے ہم سر احمد آپ اس وقت نہیں تھے جی، جب انٹرویو لے کے ہم نیچے اترے تو ایک مجھے خواتین معاف کریں لیکن جو حقیقت ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ بچیاں تھیں یونیورسٹی کی، انہوں نے جیسے جیسے دیکھا تو ایک ہجوم تھا جو اس کی طرف آیا، اور مجھے کہا کہ میں اسے کھانے پہ لے جاؤں. مجھے کہا کہ تم اب جاؤ کیونکہ یہاں سے میری آدھے گھنٹے تک جان نہیں چھوٹے گی. میں کہ نہیں میں رکتا ہوں. آدھا گھنٹہ میں رکا رہا اور جیسے لوگوں کو پتہ لگا وہ آتے رہے آتے رہے آتے رہے. پھر اس کے بعد کئی برسوں کے بعد حیدرآباد میں ایک مشاعرہ تھا فراز کی اور میری ایک دوستی کا، ایک یہ بھی تھا ان ریٹن پیکٹ کہ میں اس کو کوئی مشاعرہ اٹینڈ نہیں کروں گا. لیکن یہ چونکہ حیدرآباد آئے تھے اور میرے پاس ٹھہرے ہوئے تھے تو میں انہیں لے گیا. میں نے کہا اچھا میں تمہیں لینے آ جاؤں گا. اس نے کہا نہیں نہیں بیٹھوں گا. میں کہ نہیں یار بڑا لمبا سلسلہ ہوتا ہے. کہتے نہیں یہ وعدہ ہے تمہارے ساتھ کہ 12 بجے میں اپنی نظم کہوں گا اور آ جاؤں گا. جب فراز نے ان سے کہا تو انہوں نے کہا کہ 12 بجے ہمارا تو سارا مشاعرہ ختم ہو جائے گا آپ کے بعد. کہ نہیں 12:15 فراز نے ان سے کہا کہ دیکھو مجھے 12 بجے جانا ہے. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک. 12:15 5 منٹ ہوئے پھر کہا. 12 جب بجے اور ان کو انہوں نے نہیں بلایا. فراز خود اسٹیج پر چڑھ گئے اور جا کے انہوں نے وہ اپنا مشاعرہ پڑھنا تھا وہ پڑھ لیا. اب پڑھ کے جب ختم کیا تو جو خواتین تھیں اور لوگ بیٹھے تھے وہ کہتے رہے فلاں نظم فلاں نظم. تو فراز کہتے رہے کہ وہ میں بھول گیا یاد نہیں ہے. تو آڈینس سے یہ بچیاں اٹھیں اور ان کے ہاتھ میں وہ فراز کے بیان تو جا کے سامنے رکھا کہ یہ پڑھے. تو اس کی پاپولرٹی کا یہ عالم تھا. اور حمید یہ بھی تو ہے نا کہ ایک بات اور ضیاء الحق کے وقت میں جب میر رسول بخش صاحب گورنر تھے تو حیدرآباد میں ایک مشاعرہ ہوا تھا. اچھا اس مشاعرے میں جوہر حسین پاکستان نیشنل سینٹر کے ڈائریکٹر تھے وہ ہوسٹ بھی تھے اور ان کو کہا گیا تھا کہ آپ ذرا ان کا اس کو آرگنائز کریں. تو روشن ضمیر ڈپٹی کمشنر تھے انہوں نے مجھے کہا کہ یار یہ تمہارے ساتھ آ رہا ہے جالب صاحب بھی تھے میرے ساتھ تو ان کو مہربانی کر کے ایک بات کہو کہ یہ کوئی ایسی ویسی نظم نہ پڑھیں کوئی غزل نہ پڑھیں جو اس ماحول میں ٹھیک نہ ہو. اور گورنر بھی آ رہا ہے تو یہ طے پایا کہ ایسی کوئی چیز نہیں پڑھی جائے گی. فراز اور جالب صاحب بیٹھے تھے تو ایک دوسرا شاعر جو درباری شاعر تھا کافی پاپولر تھا اس نے قصیدے پڑھنا شروع کیے. وہ قصیدے کیا پڑھے اس نے کہ فراز نے اس کو کہا کہ اٹھو. اور فراز کے بعد اور ان کے بعد جالب آئے اور جالب نے آ کے وہ سرسر کو سبا ظلمت کو ضیاء سرسر کو سبا بندے کو خدا کیا لکھنا. جالب صاحب نے یہ ختم کیا تو فراز اوپر آئے اور فراز نے آ کے وہ پیشاور کا تھا. میر رسول بخش بڑے اس سے اہتمام سے ان کو سنتے رہے اور داد دیتے رہے. خیر رات تو یہ میرے یہاں آگے ایف آئی آر بیچارے جوہر حسین کے خلاف کٹی اور پوری رات ان کو پولیس والے ڈھونڈ رہے تھے. اور وہ اس وجہ سے ڈھونڈ رہے تھے کہ انہوں نے سمجھا کہ ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہوں گے ہم صبح ہم نکل آئے. اور اس وقت میرے خیال سے یہ یا تو اس وقت کی بات ہے یا بعد کی بات ہے کہ ہم جب کراچی آئے تو لاہور ہائی کورٹ نے بھٹو صاحب کی ججمنٹ دی تھی. کراچی شہر بلاک تھا رینجرز کھڑے تھے. گاڑی میری روکی انہوں نے میں چلا رہا تھا فراز میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو کہا کہ ڈکی کھولیں. ڈکی کھولی ان کا بیگ کھولے بیگ فراز کی تھی اس پہ وسکی تھی. تو اب میں فراز سے کہا میں نے کہا فراز کھولنا ہے وہ بیگ تو کہتا کھول دے.
میں کہتے بوتل پڑی ہے, کہتا ہاں ہاں آیا, اور فراز کے ہاتھ کافی بڑے تھے تو وہ ایسے ہاتھ رکھا اور کہا دیکھو یہ میری کتابیں, یہ ہاتھ رکھ کے کہنے لگا دیکھو یہ میرے کپڑے, کہا بند کر کے چلا. کہتا صحیح ہے قانون کہ اگر بوتل کے ساتھ پکڑے جاؤ تو پتہ نہیں 2 سال یا کوئی سزا, اگر پیے ہوئے حالت میں پکڑے جاؤ گے تو 6 مہینے. تو دیٹ از ہاؤ ہی واز, ہز وٹ واز مچ سپیریئر دین اینی بڑی ایلس آئی ہیڈ انکاؤنٹرڈ. ایک بات دوسرا یہ بھی کہ یہ تو شعر و شاعری کی طرف اور وہ اپنا نام پیدا کر گیا, لیکن اگر آپ اس کا وہ ڈرامائی سیریز پڑھیں بودلک, تو بڑا اس میں ٹھہراؤ ہے, اور اگر فراز اس طرف آتے تو میرے خیال سے ہی وڈ ہیو بین اے میگنیفیسنٹ پرو رائٹر. ایک اور بھی جو فراز صاحب کی اس کا نظم ذکر کیا پیشور قاتلو, تو وہ خیال تھا کہ وہ یہ دراصل بھٹو صاحب کے دور میں ہوئی تھی جب پنجاب میں پہلی بار فوج آئی اور ان بچوں پہ گولی چلی, تو اس سے یہ کنفیوژن یہ ہے کہ ضیاء الحق کے دور میں نہیں تھی, یہ بھٹو صاحب کا بالکل آخری دور تھا. لیکن مجھے یاد ہے کہ جب بھٹو صاحب کا اقتدار سے ختم ہوئے اور پھر کراچی میں ایک شام ہوئی تو کسی نے کہا کہ فراز صاحب سے کہ وہی نظم سناؤ, تو فراز صاحب جو ہے کہ بھٹو صاحب کے خلاف, پھر انہوں نے کہا نہیں اس وقت بھٹو جیل میں ہے, وہ کہ اس نے مجھے باقاعدہ بوری میں بند کر کے کوئی 16 دن خوب پٹائی وٹائی ہوئی ان کی فراز صاحب کی, اور وہ کیونکہ شام وام کا اہتمام تھا لوگ رکھے گئے تھے, لیکن ان کا اصرار بڑھا کہ نہیں بھٹو کے خلاف کرو, تو وہ بالکل انہوں نے انکار کیا, بلکہ وہ مجھے دیکھے کیا شعر یاد آ رہا ہے کہ شدت مہ کشی میں بھی غیرت مہ کشی رہی, شدت مہ کشی میں بھی غیرت میں کشی رہی, اس نے نظر جو پھیر لی میں نے بھی جام دھر دیا. جی والد بھائی بالکل درست کہہ رہے ہیں, یہ مجاہد یہ نظم جو ہے اس کے بارے میں ذاتی طور پر انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ نظم اسی زمانے میں لکھی گئی تھی جب بھٹو صاحب کے خلاف موومنٹ چل رہی تھی اور ضیاء الحق کا دور تھا, تو انہوں نے جب عدالت میں پیش کیا گیا تو اس میں ان لوگ وکیل نے کہا کہہ دو کہ یہ نظم میری نہیں ہے, اسی لیے ان کے مجمع میں شامل نہیں تھی بہت عرصے تک. تو کہنے لگے کہ مجھے بعد میں لوگوں نے کہا ہوگا بھٹو صاحب سے کہ فراز صاحب ہیں ان کو پکڑ لیا ہے فوج نے چھوڑ دیں, تو ان کی پیشی ہوئی ضیاء الحق کے ساتھ, انہوں نے کہا 2 یا 3 جولائی کی بات ہے, تو کہنے لگے وہ میں بیٹھا تھا اور میں تو جو کمٹمنٹ کر چکا تھا کورٹ میں, میں نے کہا نہیں میری تو نظم نہیں ہے, بلا کے خاص سکھ کمانڈنٹ چیف نے مجھے کہ فراز صاحب آپ کو بھٹو صاحب سے کیا شکایت ہے, اتنے بڑے آدمی ہیں, دیکھیے انہوں نے عالم اسلام عالمی کانفرنس کی اور یہ کیا اور جو خدمات ہیں ان کی, اس سے بڑا محب وطن کوئی ہو نہیں سکتا, اور آپ نے ان کے خلاف حکومت کے خلاف ہیں. تو کہنے لگے میں نے دل میں کہا کہ یہ منافق ترین آدمی ہے, اس لیے کہ اور یہ ضرور ماشاء اللہ لگا, 2 دن بعد ماشاء اللہ لگ گیا, اتنا قصیدہ پڑھا ضیاء الحق نے, اور اس کے بعد وہ رہا اس پہ. اور جیسا آپ نے کہا کہ جب بھٹو صاحب کے بھٹو صاحب باغ میں ان کے ہیرو تھے, جس پیریڈ میں میری ملاقات تھی اس میں میں نے دیکھا کہ بھٹو صاحب کو وہ کہا بھی انہوں نے کہ لباس دار نے منصب نیا دیا ہے اسے, وہ آدمی تھا مسیحا بنا دیا ہے اسے, سفر طویل نہ درپیش ہو مسافر کو جو نصف شب سے ہی پہلے جگا دیا ہے اسے. اب شاعری یہ ہوتی ہے کہ یہ واقعات تو کوئی لنگ پڑے, لیکن کس طریقے سے رات کو جگایا گیا کیسے پڑھو ہم جب اندر سے میں رقم کر دیا شاعری میں تو یہ ہمیشہ رہے گا. کچھ اپنے شہر کا قاتل بھی بے مروت تھا, کچھ اپنے عجز نے بھی حوصلہ دیا ہے اسے. فراز کو بے حد شکایت تھی کہ جس جب احتجاج کرنا چاہیے تھا تو لوگ اس طریقے سے باہر نہیں آئے, فغاں کے اہل ہوس کی رقابتوں نے فراز جو شخص جانے جہاں تھا گنوا دیا ہے اسے. اسی لیے جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی اور لیاقت باغ میں غائبانہ نماز جنازہ ہوئی اور کچھ ان کے بھٹو صاحب کے ساتھی وزرا اس میں شریک ہوئے, تو اس کو انہوں نے لکھا کہ وہ کافر اکیلا چڑھا دار پر, نماز جنازہ میں سب لوگ تھے. اور ایک پورا پیریڈ جو ایگزائل کا شروع ہوا ان کا جو مجموعہ بے آواز گلی کوچوں میں لندن سے شائع ہوا ہے, اس کا ایک پورا پورشن جو ہے وہ محصور آوازوں کا نام جو ہے وہ دراصل بھٹو صاحب کی شہادت کا مرثیہ ہے, اور اتنے دلدوز انداز میں کہا ہے کہ آج بھی جب اسے پڑھتے ہیں تو آدمی کی آنکھیں جو ہیں بھیگ جاتی ہیں. جس ویسے ایک بات میں ذرا کلیئرفائی کر دوں, یہ جو آپ ذہن میں بات ہے وہ یہ کہ بھٹو صاحب کے وقت میں جب فراز کو انہوں نے اریسٹ کیا تھا تو وہ آرڈرز بھٹو صاحب کے نہیں تھے. جی
حکومت تو ان کی تھی نا. اسی نہیں اسی منافق کے تھے جس نے اس کو بلا کے اسے بات کی تھی. بالکل درست کہہ رہے ہیں. یہ بات نہیں اس حوالے سے اختلاف مجھے رہے گا کہ بدقسمتی سے بھٹو صاحب بڑے سہرنگیز سیاستدان تھے, لیکن بھٹو صاحب کے دور میں حبیب جالب بھی گرفتار ہوئے, احمد فراز بھی گرفتار ہوئے, تو تاریخ اپنی جگہ ہوتی ہے. یہ تو اپنی جگہ ہے نا. ہاں لیکن یہ فراز کے آرڈرز جو تھے وہ یہ صحیح کہہ رہا میں ایسا مجھ سے بھی انہوں نے کہا تھا جی. جواب ہے کوئی تقابل ہی زیادہ نہیں کریں, صرف فراز ہی کے سچویشن سنائیں آپ میرے غالب کو سنا دے دو. بڑا مشکل ہے کہ ایک سیشن جو ہے یا وقت اتنا ہے نہیں کہ ان کی زندگی کا اور اس کی شاعری کا احاطہ کیا جائے, تو میں ان کی چند جو بڑے خوبصورت اشعار تو بے شمار ہیں, لیکن ایسا نہ سنائے گا انعام دوسروں کو ملے گا. ویسے آپ دلچسپ اشعار سنا دو جس میں بزدہ سنجی بھی ہے. کہتے ہیں شعلہ سا بدن زلف کی مخمل میں لپیٹے, جیسے ہو کوئی خواب سا پیکر میرے آگے, چاکے قبا پہ میری نظر تھی کہ یار نے جلدی سے آ کے رکھ دیے آنکھوں پہ میری ہاتھ. فرماتے ہیں قربت کے پل وہ اتنا سخی تھا کہ اس نے تو پورا تمام عمر کا نقصان کر دیا. پھر کہتے ہیں ذرا سی گرد حوث دل پہ لازمی ہے فراز, وہ عشق کیا ہے جو دامن کو پاک چاہتا ہے. اور کہتے ہیں آپ زمزم دوست لائے ہیں اوس, ہم جو پیتے ہیں وہ پانی اور ہے. میری بقا ہی میری خواہش گناہ میں ہے, میں زندگی کو کبھی زہر پارسائی نہ دوں. اور پھر کہتے ہیں نشہ لذت گناہ کے بعد سخت مشکل ہے پارسا ہونا. کہتے ہیں وائس سے فراز اپنی بنی ہے نہ بنے گی, ہم اور طرح کے ہیں جناب اور طرح کے. پھر فرماتے ہیں زیست ایک آد محبت سے بسر ہو کیسے, رات لمبی ہے تو پھر ایک کہانی کم ہے. ایک میں بھائی بھائی سے پہلے کہ میں سرمت تم سے ہی پوچھوں کہ مطلب ایک ماشاء اللہ جتنا نام تھا ان کا, اور شبلی کا تو میں نے جیسے ذکر کیا نا کہ وہ تو سیاست میں آ گئے, نام بہت سادی بھی میں جانتا ہوں, تمہارا نام ذرا پس منظر میں رہا. تو لیکن یہ ہے کہ ایک والد کی حیثیت سے عام طور پہ لوگ سوال ہی کرتے ہیں نا کہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے شاعروں کو کہ انہیں فکر نہیں ہوتی اپنے اولاد کے لکھنے کی پڑھنے کی, کس حد تک یہ چاہتے تمہیں کیا بنانا چاہتے تھے, کم از کم شاعر تو نہیں بنانا چاہتے ہوں گے. نہیں بالکل بات آپ نے صحیح کی. فراز صاحب نے کبھی بھی کوئی ایسی چیز امپوز کرنے کی کوشش نہیں کی کہ تم ایک پرٹیکولر ڈائریکشن میں جاؤ, اس چیز میں تعلیم حاصل کرو. وہ بہت ایجوکیشن تعلیم کے حصول کے لیے وہ انہوں نے بہت کاوشیں کیں, اور انہوں نے یہی کہا کہ جس چیز کا تمہیں شوق ہے اس کو آگے لے کے چلو. میرا سائنس کی طرف شوق تھا, انہوں نے بہت انکریجمنٹ کی تھی کہ تم اسی ڈائریکشن میں لے کے اپنا. اور ان فیکٹ انہوں نے بہت بڑی ایک بات مجھے کی تھی, اور شاید وہ میں پوری عمر شاید نہ نبھا پاؤں اس کو, نہ اچیو کر سکوں. انہوں نے یہ مجھے کہا تھا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں تمہاری وجہ سے جانا جاؤں, نہ کہ تم میری وجہ سے. تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی, اور وہ یہی چاہتے تھے کہ جس چیز میں بھی عبور حاصل کرو, جس چیز میں بھی پڑھو, جس چیز کا بھی شوق ہو اس میں ایکسلنس حاصل کرو. تو ابھی تک تو میں اسی پرسوٹ میں ہوں, اسٹل ڈسکورنگ مائی سیلف. لیکن فراز صاحب اس حوالے سے انہوں نے کبھی کوئی چیز امپوز نہیں کی, جو ڈائریکشن لینا اس میں ایکسلنس حاصل کرو, یہی انہوں نے ہمیں سکھایا, یہی مجھے سکھایا, اور یہی چیز انہوں نے انسٹل کی ہے, ڈاکٹرنیٹ کی ہے. اشفاق تم نے سفر کیے فراز صاحب کے ساتھ, تو بڑے جھگڑالو شاعر بھی تھے, پیسوں پہ بھی لڑتے تھے, اس پہ بھی لڑتے تھے کہ میں پہلے آؤں گا بعد میں آؤں گا, بڑے تجربے رہے. تو فراز صاحب کے ساتھ جو کوئی خوشگوار تو تجربے بے شمار ہوئے, ناخوشگوار بھی ہے. پہلے تو مجھے یاد ہے کہ نیو یارک میں اپنا ڈاکٹرز کا کنونشن تھا, تو وہاں پہ ایک مشاعرے بھی ہوتے تھے گانے وانے کے پروگرام, تو وہاں کا ایک مقامی شاعر جو تھا وہ انفلوئنشل تھا, پیسے ویسے بھی اس نے دیے, تو اس نے کہا صدارت میں کروں گا. اب وہ پیسے بھی دیے تھے اس نے, تو لوگوں نے کہا کہ صدارت بڑے اور بزرگ شاعر بھی تھے وہ. تو یہاں جب میں نیو یارک تو پہنچا تو آرگنائزر تھے کہ یار فراز صاحب اور آپ ٹھہرے, ذرا سمجھا دو ان کو کہ یہاں طے ہو گیا مسئلہ, بے عزتی ہے کہ یار وہ گھٹیا شاعر ہے
اور وہ صدارت کر رہے ہیں اور فراز صاحب کیسے ریئیکٹ کریں گے. تو میں نے کہا میرے ذمہ یہ کام لگایا کہ میں سمجھاؤں کہ اب یہ ہو گیا ہے تو ہونے دیں. تو خیر میں نے بھی اسی پہ پالیسی پہ عمل کیا, چلتے ہوئے میں نے کہا فراز صاحب ایسے ایسے واقعہ ہوئے, تو تھوڑا چلتے ہوئے رکے ایسے کر آپ کیا کہتے ہیں. میں نے کہا پڑھنے دیں. کہ ٹھیک ہے. اب وہاں مشاعرے میں جب بیٹھے نیوا کے بڑے ہوٹل میں مشاعرہ ہو رہا ہے, جب ان کا نمبر صدر مشاعرے سے پہلے آیا انہوں نے اپنا پڑھا والا جیسا کلام پڑھتے ہیں, جیسے ہی وہ ہٹے اس کا مندن کہہ رہے بیٹھے کہ سارا پبلک اٹھ کے چلی گئی تقریباً. تو کہیں کسی نے کہا آخر میں کسی نے کہا بھائی غالب جب پڑھ لیتا پھر کوئی نہیں پڑھتا اس کے بعد. اور ایک فراز صاحب کی تو ایسی غزل ہے اور جس کے میں آپ کو چند مصرے سنواؤں گا ابھی, کہ میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ اس کے بعد مشاعرے ختم ہو جاتے تھے, بلکہ یعنی بڑا افسوس ہوتا تھا کہ اس وقت بعض وقت لوگ فیض صاحب کے لیے بھی شاید نہیں بیٹھتے تھے. اور وہ تھی کہ سنا ہے لوگ اسے آگ بھر کے دیکھتے ہیں. مجاہد یہ جو آپ دکھا رہے ہیں یہ فنڈ ریزر پہ پڑھی تھی اس نے, اور یہ موئٹا پیلس والے یہ نہیں یہ گورنر ہاؤس میں, اور یہ پڑھی تھی دلیپ کمار کے لیے. اچھا. تو اور یہ کہہ کے کہا تھا کہ یوسف جان کے لیے پڑھ رہا ہوں. اور دلیپ صاحب جب اس فراز کے بعد آئے تو انہوں نے کہا کہ یہ تو مجھے معلوم ہے کہ میرے لیے تم نے نہیں پڑھی ہے کسی اور کے, لیکن ایک وعدہ میں آپ سے چاہتا ہوں. اور وعدہ کیا تھا کہ اگر اس طرح کی خاتون آپ کو کبھی مل جائے تو مجھے بتانا ضرور. سنا ہے لوگ اسے آگ بھر کے دیکھتے ہیں, سو اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جڑتے ہیں, یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے, سو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے دن میں اسے تتلیاں ستاتی ہیں, سنا ہے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں. بھائی فراز صاحب کا کرے میں کب تک پڑھتا رہوں یہ. اور کیا ہے سنا ہے, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ غزل جو ہے دراصل ان کی شخصیت پہ بھی صادق آتی ہے, جو ایک وجیہ اور شخصیت تھی ان کی. اور مجھے نا سنا ہے اس کو شعر و شاعری سے اس کو ہے شغف, سنا ہے اس کو بھی ہے شعر و شاعری سے شغف, ہم بھی موجز اپنے ہنر کے دیکھتے ہیں. تو ایک ایسا لمحہ آتا ہے کریٹیو. سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں, یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں, یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں, سنا ہے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے اس کی سیاہ چشمگی قیامت ہے, سنا ہے اس کو ہرن دشت بھر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے حشر ہیں اس کی غزال سی آنکھیں, سو اس کو سرما فروش آہ بھر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے اس کے لبوں سے گلاب جلتے ہیں, سو ہم بہار پہ الزام دھر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے آئینہ تمثال ہے جبیں اس کی, سنا ہے آئینہ تمثال ہے جبیں اس کی, جو سادہ دل ہیں اسے بن سنور کے دیکھتے ہیں. سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں قطر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں قطر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت, مکیں ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں. رکے تو گردشیں اس کا طواف کرتی ہیں, چلے تو اس کو زمانے ٹھہر کے دیکھتے ہیں. مبالغے ہی سہی سب کہانیاں ہی سہی, مبالغے ہی سہی سب کہانیاں ہی صحیح, اگر وہ خواب ہے تعبیر کر کے دیکھتے ہیں. اب اس کے شہر میں ٹھہریں کہ کوچ کر جائیں, فراز آؤ ستارے سفر کے دیکھتے ہیں. شکریہ. یہ ہوتی ہے شاعری کہ دیکھیے فراز صاحب کو گزرے اتنے سال ہو گئے, جس طرح غالب یا ابھی تک زندہ ہیں, جالب زندہ ہیں, فیض زندہ ہیں, فراز صاحب کو گزرے میں نے کہا نا ابھی بھی یہ پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ہمارے درمیان پڑھ رہے ہیں. تو یہ جو میں نے ایک آپ سے وعدہ کیا تھا, ابھی کہاں ہے وہ کتاب,
کہ کوئی آپ میں سے فراز کا شعر پڑھے. اور ہاں بھائی لگا, ایک تو تلفظ صحیح ہونا چاہیے اور کم از کم شعر تو صحیح آئیے, وزن میں ہونا چاہیے, وزن میں ہونا چاہیے. ہاں بھائی یہ لیجیے اور کتابیں بھی ہاتھ میں رکھیے. نہیں ادھر سے خاتون بھائی, پہلے خاتون کا نمبر ہے. چلو چلو ادھر بھائی, فراز صاحب کا وزن. ہاں بھائی دیکھ کے مت پڑھنا بھائی. ہاں بھائی اور کتاب بھی سارے. جی تم سے بہت کچھ کہنا ہے مگر کبھی تم نہیں ملتے, کبھی الفاظ نہیں ملتے. نہیں فراز صاحب کا تو ہے, تم سے بہت فراز صاحب کی طرف مزہ دار. ہاں ہاں یہ لیے آگے بڑھتے ہیں بھائی, کتاب تو دے دو. چلو پھر بھی اچھا کتابیں کم ہیں, کل پہ بلاتا ہو جائے گا. جی بھائی شعر پڑھیں, شعر پڑھنے کے بعد کتاب دینا, بغیر شعر پڑھیں. یاد ہے, یاد ہے تو سناؤ. ہاں یاد ہے, دیکھ کے نہیں. نہیں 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 نہیں, ایک شعر دیکھ کے نہیں, یاد ہے. جی دیکھیے میں مقابلے میں تو نہیں ہوں, لیکن اشفاق صاحب نے بھٹو صاحب کے بارے میں بہت سارے شعر سنائے فراز کے, لیکن میرے خیال میں جو سب سے بہترین تھا وہ یہ تھا کہ کوئے جانا میں بھی خاصا تھا سرہ دار فراز, لیکن اس شوق کی سچ دھج تھی سرہ دار جدا. جی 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 ارے اور بہت آپ کو دیجیے. اچھا خواتین کے لیے زیادہ کہتے ہیں کہ خواتین کو کم یاد ہوں گے نا. قربتوں میں بھی جدائی کے زمانے میں دل وہ بے مہر, دل وہ بے مہر کے رونے کے بہانے میں. کیا اس کا دوسرا شعر کیا؟ میں پڑھتا ہوں کہ عقل وہ ناسے کہ ہر دم لغزش پا کا خیال. فرنگی صاحب کھڑے ہو کر. عقل وہ ناسے کہ ہر دم لغزش پا کا خیال, دل وہ دیوانہ یہی چاہے کہ نادانی کرے. جو اچھا شعر پڑھے گا تالی اوپر. ہاں جی ہاں ادھر آپ پڑھیں گے. ہاں بھیا ادھر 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 ادھر. میں سوچا ہوں سب سے آخر میں سب سے اچھا شعر کون سا پڑھوں تاکہ مجھے بھی کتاب ملے. کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل, کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل, کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر میں رہا. ہاں کوئی ہماری طرح. ہاں یہ ٹیلی فون پہ دیکھ کے شعر نہیں پڑھنا. ہاں بھائی زبانی والی بات ہوئی ہے. ابھی تک مزیدار کوئی شعر نہیں آیا. بڑا شعر. سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے, ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے. زمانہ صاحب زر اور صرف شاعر تو, فراز تجھ کو نہ محبتیں کرنی. اچھے شعر پہ کلیپنگ بھی کر سکتے ہیں آپ لوگ. اچھے شعر پہ. اور دیکھیں نا فراز صاحب کی ہمت کے ضیاء الحق کا دور تھا کہ اس وقت انہوں نے ہمارے پریس کلب میں پڑھا کہ جنہیں زام قماداری بہت ہے انہی پر خوف بھی تاری بہت ہے, نہ جانے کب لٹے گا شہر اپنا, سنا ہے اب کے تیاری بہت ہے. ایسا کچھ کتنے ناداں ہیں تجھے بھولنے والے کے, کتنے ناداں ہیں تجھے بھولنے والے کے جیسے یاد کرنے کے لیے عمر, کتنے ناداں ہیں تجھے بھولنے والے دوسروں کا دے, کتنے ناداں ہیں پیچھے جا کے تجھے بھولنے والے یاد کرنے کے لیے عمر پڑی ہو جیسے. آپ اچھا شعر سنائے تو میں بند کر دوں. دیکھا مجھے تو تک کے تعلق کے باوجود, دیکھا مجھے تو تک کے تعلق کے باوجود وہ مسکرا دیا, یہ ہنر بھی اسی کا تھا. معاشرہ سنا دیں چلیں. اپنا یہ حال کہ جی ہار, چلیے آپ فرمائیے. اپنا یہ حال کہ جی ہار چکے لٹ بھی چکے اور محبت وہی انداز پرانے مانگے. اچھا ذرا آپ ایک میں بڑی نظم پیش کرتا ہوں جو کہ جب ان کو گرفتار کیا گیا
जाऊ लख साहब के ज़माने में, और फिर इनके पास कासिद भेजा गया कि इनसे नेगोशिएट करने के लिए, उनको सेट किया, सेटन किया गया और कहा कि अब तुम तो ये है, मेरे गरीम ने मुझको पयाम भेजा है कि हल्का जन है मेरे गर्द लश्करी, उसके फसीले शहर के हर बुर्ज हर मनारे पर कमा बदत सतादा है अस्करी उसके, उबरक लहर बुझा दी गई है जिसकी तपिश, वजूद खाक में आतिश पिशां जगाती थी, बुझा दिया गया बारूद उसके पानी में, वो जुए आग जो मेरी गली को आती थी, सभी दरीदा बदन अब बदन दरीदा हुए, सुपुर्द दारो रसन सारे सर कशीदा हुए, तमाम सूफियो सालिक सभी शयूख व इमाम उम्मीद लुत्फ पे ईमाने ईवान कल्च कला में हैं, मुअज्जिज़ीन अदालत हलफ उठाने को मिसाल साइल मुबरम नशिस्ता राह में हैं, तो मैले हर्फ के पिंदार के सनागर थे वो आसमान हुनर के हजूम सामने हैं, बस एक मसाहिब दरबार के इशारे पर गदागरान सुखन के हजूम सामने हैं। ज़रा प्लीज़ हेलो ज़रा सुन लीजिए, कलंदरान वफा की असास तो देखो, तुम्हारे पास है कौन आस पास तो देखो, तो सच तो शर्त ये है जो जहाँ की अमान चाहते हो, तो अपने लौहो कलम कत्लगाह में रख दो, वगरना आपके निशाना कमानदारों का बस एक तुम हो सो गैरत को राह में रख दो, ये शर्त नामा जो देखा तो एलची से कहा, उसे खबर नहीं तारीख क्या सिखाती है कि रात जब किसी खुर्शीद को शहीद करे तो सुबह एक नया सूरज तराश लाती है, सो ये जवाब है मेरा मेरे अदू के लिए कि मुझको हिरसे करम है न खौफ खमियाजा, उसे है सितवत शमशीर पर घमंड बहुत, उसे शिकोह कलम का नहीं है अंदाज़ा, मेरा कलम नहीं किरदार उस महाफिज का जो अपने शहर को मैसूर करके नाज करे, मेरा कलम नहीं कासा किसी सबुक सर का जो गासिबों को कसीदों से सरफराज करे, मेरा कलम नहीं उस नकब जन का दस्त हविस जो अपने घर की छत में शिगाव डालता है, मेरा कलम नहीं उस दुर्द नीम शब का रफीक जो बेचराग घरों पर कमंद उछालता है, मेरा कलम नहीं तस्बीह उस मुबल्लिग की जो बंदगी का भी हरदम हिसाब रखता है, मेरा कलम नहीं मीज़ान ऐसे आदिल की जो अपने चेहरे पे दोहरा नकाब रखता है, मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीर की है, इसीलिए जो लिखा तपा के जहाँ से लिखा जबी तो लोश कमा का जुबान तीर की है, मैं कट गिरूँ के सलामत रहूँ यकीन है मुझे कि ये सारे सितम कोई तो गिराएगा, तमाम उम्र की ईज़ा नसीबियों की कसम मेरे कलम का सफ़र रायगा न जाए। इतनी बड़ी नज़म के बाद और फराज साहब पर गुफ्तगू करने के लिए, मैं तो समझता हूँ कि सिर्फ शेर ही अगर पढ़े जाते रहें तो किसी बात की ज़रूरत नहीं है, हालाँकि कोई 10 साल या 20 साल पहले शेर कहे होंगे या 30 साल पहले, और मुझे खुशी हुई कि इसके बावजूद कि बड़ा इब्तला का दौर था, आज फराज साहब के चाहने वालों की इतनी बड़ी तादाद मौजूद है। हमीद अखुंद आपका, सरमद वाजिद और अशफाक आपका शुक्रिया, और फराज साहब के लिए एक बार पुरजोर तालियों के साथ जो उन तक पहुँचे।